نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں کراچی سے تاج العلماء مولانا محمد نقی نجفی اعلی اللہ مقامہ کا پوتا علی احمد آپ کی خدمت میں سورہ مبارکہ انعام کے رکو نمبر 14 کی آیات کو لے کر حاضر خدمت ہوں. سورہ انعام قرآن مجید کا 6 نمبر کا سورہ ہے اور اس کے 14 رکو میں 10 آیات ہیں جن کے نشانات ہیں 101 سے لے کے 110 تک. آیت نمبر 101 سے ابتدا کر رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بدیع السماوات والارض ان یکون له ولد ولم تکن له صاحبہ وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ترجمہ: وہ تو آسمانوں و زمین کا ایجاد کرنے والا ہے، اس کا کوئی بیٹا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ اس کی کوئی بیوی صاحبہ ہی نہیں ہے، جبکہ اس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور وہ تو ہر ہر چیز کا جاننے والا ہے. یہاں محققین نے نتیجہ نکالا اس آیت سے کہ خدا کا ہر چیز کے خالق ہونے اور اس سے متعلق ہر چیز کے عالم ہونے کا تعلق ہے، کیونکہ وہ ہر چھوٹی بڑی چیز کا خالق بھی ہے اور ہر چیز کا علم بھی رکھتا ہے. خدا سے باپ ہونے کے رشتے کا قیاس کرنا حماقت کے سوا کچھ نہیں. وہ ہر چیز کا خالق، مالک و پالنے والا ہے. اگر خدا کی بیوی صاحبہ ہوتی تو اب تک اس سے بے شمار خدا کے بیٹے خدا ہی پیدا ہو جاتے. جیسے اس کی مخلوق عرضی کی اولاد انسانوں سے انسان، جنوں سے جن، جانور سے جانور پیدا ہوتے ہیں. آیت نمبر 102: ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوہ وہو علی کل شیء وکیل. ترجمہ: یہ ہے تمہارا پالنے والا مالک، اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، وہ ہر ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، تو اسی کی بندگی اختیار کرو، وہی ہر چیز کا وکیل، کام بنانے والا اور نگہبان ہے. آیت نمبر 103: لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر. ترجمہ: اسے نگاہیں پا ہی نہیں سکتی اور وہ سب نگاہوں کو پا لیتا ہے، اور وہ جسم و جسمانیات اور مادیات سے بڑی بڑا خبر رکھنے والا ہے. تفسیر صافی میں لکھا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس آیت میں ابصار یعنی نگاہوں سے مراد احاطہ و وہم و خیال ہے. احاطہ وہم و خیال ہے، کیا تو نے نہیں دیکھا کہ خدا نے فرمایا تمہارے پاس خدا کی بصیرتیں ابصار آ چکی ہیں. غرض اس سے مراد صرف آنکھوں کی بینائی نہیں، اور نہ اس سے آنکھوں کا اندھا ہونا مراد ہے، بلکہ اس سے مراد احاطہ وہم و خیال ہے. حضرت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے ایسے ہی لوگوں کے بارے میں پوچھا گیا کہ جو خدا کو دیکھنے کے قائل ہیں، تو حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جس شخص نے خدا کی صفتیں اس طرح بیان کی جس طرح خدا نے اپنی ذات کے لیے بیان نہیں فرمائی، تو اس نے خدا پر بہت بڑا بہتان باندھا. خدا نے اپنے لیے یہ فرمایا ہے کہ اسے نگاہیں پا ہی نہیں سکتی. نگاہوں سے مراد صرف آنکھیں ہی نہیں بلکہ احاطہ وہم خیال بھی ہے، یعنی خدا کو نہ تو ظاہری آنکھیں پا سکتی ہیں اور نہ دل کی آنکھیں، یعنی وہم و خیال تک اس کی ذات و صفات کا تصور نہیں کر سکتے. یہ تفسیر مجموع البیان میں بھی لکھا ہے اور تفسیر عیاشی میں بھی. دغلب یمانی نے امیر المومنین علیہ السلام سے سوال کیا، یا امیر المومنین علیہ السلام، کیا آپ نے اپنے پروردگار کو دیکھا ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، تمہارے خیال میں کیا میں اس اللہ کی عبادت کرتا ہوں جسے میں نے دیکھا تک نہیں؟ اس نے اس کیا، آپ علیہ السلام کیوں کہ اسے دیکھتے ہیں؟ تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، سنو، لا تراہ العیون بمشاہدۃ العیان
वलाकिन तुदगे कुहुल कुलूबो बेहकायकिल ईयान قريب من الأشياء غير ملامس بعيد منها غير مباين متكلم لا برؤية مريد لا بهمة صانع لا بجارحة لطيف لا يوصف بالخفاء كبير لا يوصف بالجفاء بصير لا يوصف بالحاشا لا يوصف بالحاسة رحيم لا يوصف بالرقة تعن الوجوه لعظمته وتجب القلوب من مخافته. یہ نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 177 ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ آنکھیں اسے کھلم کھلا نہیں دیکھتی بلکہ دل ایمانی حقیقتوں سے اسے در کرتے ہیں, یعنی پہچان لیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں ہر وہ چیز, وہ ہر چیز سے قریب ہے لیکن جسمانی اتصال کے طور پر نہیں, وہ ہر شے میں دور ہے مگر الگ نہیں, وہ غور و فکر کیے بغیر کلام کرنے والا اور بغیر آمادگی کے قصد و ارادہ کرنے والا ہے اور بغیر اعضا کی مدد کے بنانے والا ہے. وہ لطیف ہے لیکن پوشیدگی سے اسے متصف نہیں کیا جا سکتا, وہ بزرگ برتر ہے مگر تندخوئی اور بدخلقی کی صفت اس میں نہیں ہے, وہ دیکھنے والا ہے مگر جو اسے موصوف نہیں کیا جا سکتا, وہ رحم کرنے والا ہے مگر اس صفت کو نرم دلی سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا, چہرے اس کی عظمت کے سامنے ذلیل و خوار اور دل اس کے خوف سے لرزاں اور ہراساں ہیں. یہ ترجمہ مفتی جعفر حسین صاحب آل اللہ مقامہ نے کیا ہے. غرض اس آیت نے قطعی فیصلہ کر دیا کہ خدا کو نہ تو دنیا ہی میں دیکھا جا سکتا ہے اور نہ آخرت میں, صرف خدا کی نشانیوں اور دلیلوں کے ذریعے سے خدا کو پہچانا جا سکتا ہے. یہی وہ عقل کا امتحان ہے جس میں کامیابی پر انسان کے تمام کمالات کا دار و مدار ہے, کیونکہ اس آیت کے مطابق خدا نے خود کو لطیف فرمایا ہے, یعنی اس کی ذات اتنی لطیف ایبسٹریکٹ ہے کہ نگاہیں تو کیا اسے پائیں گی, وہ کسی کے وہم و خیال میں بھی نہیں آ سکتا. اب یہ کہنا کہ قیامت میں نگاہیں اسے پا لیں گی تو کیا قیامت کے دن خدا کی ذات و صفات بدل جائیں گی؟ قیامت خدا پر نہیں مخلوق پر آئے گی. اس لیے عقلاً اور نقلاً یہی سمجھ میں آتا ہے کہ کوئی مخلوق کبھی خدا کو نہیں دیکھ سکتی. تفسیر فصل خطاب میں علامہ علی نقی صاحب نے لکھا کہ نگاہیں اسے نہیں پا سکتی, اس میں دنیا و آخرت کی کوئی قید نہیں ہے, مگر شاہ ولی اللہ نے خود اپنی طرف سے ترجمے میں یہ بڑھا دیا کہ مگر سوال یہ ہے کہ کیا قیامت کے دن خدا وہ خدا نہیں رہے گا جو پہلے تھا؟ کیا قیامت کے دن خدا کا کمال ختم ہو جائے گا, اس کا جلال کم ہو جائے گا؟ بہرحال ایک طویل بحث ہے. آیت نمبر 104, قد جاءكم بصائر من ربكم ومن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. ترجمہ, تمہارے پاس تمہارے پالنے والے مالک کی طرف سے بصیرت کی روشنی آ گئی ہیں, اب جو ان پر نظر کرتے ہوئے بینائی سے کام لے گا وہ خود اپنے ہی کو فائدہ پہنچائے گا, اور جو اندھا بنا رہے گا وہ خود اپنا نقصان کرے گا, اور میں کوئی تمہارا پہرے دار ذمہ دار تو نہیں ہوں. تفہیم القرآن میں علامہ مودودی صاحب نے لکھا کہ خدا فرمائے کہ میرا کام بس اتنا ہے کہ مودودی صاحب فرماتے ہیں کہ میرا کام بس اتنا ہے کہ خدا کی بھیجی ہوئی روشن دلیلوں سے خدا کے بارے میں جو کچھ بھی محسوس کیا جا سکتا ہے وہ پیش کر دوں, اس کے بعد آنکھیں کھول کر دیکھنا یا نہ دیکھنا یہ ہر انسان کا اپنا کام ہے. اور قرآنی دلائل اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات سب کے سب بصائر میں داخل ہیں. قطبی نے اور ابن کثیر نے لکھا ہے, علامہ تھانوی صاحب نے لکھا کہ اس آیت سے عرفا نے یہ طرز اختیار کیا ہے کہ وہ رائے حق دکھانے کے بعد کسی کے پیچھے نہیں پڑتے. آیت نمبر 105, وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ وَلِيَقُولُوا دَرَسْتَ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. ترجمہ ہے, اور اسی طرح ہم طرح طرح سے بار بار حق کی باتیں بیان کرتے ہیں تاکہ وہ یہ کہیں کہ واقعی آپ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हमारे सामने खूब खूब पढ़ा है, और इसलिए भी कि हम उस हकीकत को साफ साफ बयान कर दें उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं। तफ़ीम कुरान में मौलाना मौदूदी साहब ने लिखा है, खुदा के फरमान का मकसद ये है कि यह कुरान लोगों के लिए इम्तिहान का ज़रिया बन गया है, जिससे खोटे और खरे इंसान की तमीज़ हो जाती है। एक किस्म के इंसान तो वो हैं जो कुरान को पढ़कर या सुनकर उसके मकसद और तालीमात पर गौर व फिक्र करते हैं और उनको अमली जामा पहनाने की हद तक इम्कान कोशिश करते हैं, और दूसरी किस्म के लोग वो हैं जो बजाय कुरान पर गौर व फिक्र करने के इस टटोल में लग जाते हैं कि आखिर ये उम्मी इंसान ऐसे आला मजामीन कहाँ से ले आया, और क्योंकि वो अपनी तहकीक को तंग नज़री और तासुब से शुरू करते हैं, इसलिए सिवाय इस बात को मानने के कि किताब खुदा की तरफ से नाजिल हुई है, वो हर दूसरे तीसरे चौथे इम्कान को तजवीज़ करते चले जाते हैं। कभी कहते हैं कि माज़ल्ला कोई ईरानी उन्हें पढ़ा जाता है, कभी कहते हैं कि ये पुरानी किताबों का निचोड़ और पुराने किस्से कहानियाँ वगैरह वगैरह, और फिर अपनी अहमकाना तहकीक को आलिमाना अंदाज से इस तरह बयान करते हैं कि गोया वो बड़े मुहक्किक आज़म हैं कि उन्होंने कुरान के माखज़ को मालूम कर लिया है। आयत नंबर 106, इत्तबे मा उहिया इलैका मिन रब्बिक ला इलाहा इल्ला हु व अरिज अनिल मुशरिकीन। तर्जुमा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वही की पैरवी कीजिए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पालने वाले मालिक की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी है, क्योंकि उसके सिवा कोई और माबूद नहीं है, और इन मुशरिकों से एराज फरमाइए। आयत नंबर 107, वलो शाअल्लाहु मा अशरकू वमा जअलनाका अलैहिम हफीजा वमा अंता अलैहिम बिवकील। तर्जुमा है, और अगर अल्लाह चाहता तो वो शिर्क ना करते, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके ऊपर कोई पहरेदार मुकर्रर नहीं किया है, और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ठेकेदार हैं। तफ़सीर तिबयान में लिखा है कि इस आयत का मकसद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना है कि अगर मुशरिक और काफिर हक बात नहीं मानते तो उनके अफ़ाल की जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अपना फ़रीज़ा अंजाम देते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अपना फ़रीज़ा अंजाम देते रहिए, इससे कोई मतलब ही ना रखें कि वो मानते हैं या नहीं मानते। खुदा को बहरहाल जबर से काम नहीं लेना है, अगर उसे जबर से काम लेना होता तो दुनिया में एक भी मुशरिक ना होता। इसराइल का पैगाम ये कि ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी जवाबदेही और जिम्मेदारी में ये बात शामिल हरगिज़ नहीं है कि क्यों कोई शख्स तुम्हारी कौम में बातिल परस बाकी रहेगा, इसलिए इस फिक्र में घुलने की कोई ज़रूरत नहीं कि अंधों को किस तरह हक दिखाया जाए, और जो लोग आँखें खोल कर देखना ही नहीं चाहते उनको किस तरह दिखाया जाए। अल्लाह का मकसद तो यह है कि हर शख्स को हक़ और बातिल के इंतखाब की इजाज़त दी जाए, फिर हक को उसके सामने पेश किया जाए और फिर उसकी अक्ल और अमल का इम्तिहान लिया जाए। मुहक्किकीन ने इस आयत में यह भी नतीजा निकाला है कि कुतुबी और मदारिक ने जैसे लिखा कि मुशरिक खुदा की मशीहत तकवीनी से बाहर नहीं है। आयत नंबर 108, وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ ترجمہ، یہ لوگ اللہ کے سوا خدا سمجھ کر جن کو پکارتے ہیں انہیں گالیاں نہ دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ अपनी जहालत की बिना पर वो अल्लाह को गालियाँ देने लगें, यूं ही हमने हर कौम के किरदार को संवारा है, यानी अकली दलीलों और शाइस्तगी से उनकी इसलाह की जाए, फिर उन्हें अपने रब की तरफ पलट कर आना भी तो है, उस वक्त उन्हें बता देगा जो कुछ वो दुनिया में किया करते थे। अल इतकादात में लिखा है कि हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रवायत है कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह के मुकर्रर किए हुए इंसान को गाली दी उसने खुदा को गाली दी। यह तफसीर आयाशी में लिखा है, और इतकादात में लिखा है कि हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने खुदा के किसी दोस्त को बुरा भला कहा तो उसने खुदा को बुरा कहा।
आयत ने हमें ये तालीम दी कि हम दूसरों के झूठे खुदाओं और रहनुमाओं को एलानिया बुरा भला ना कहें, क्योंकि अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे दुश्मन जसारत करके हमारे खुदा और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आइमा अलैहिस्सलाम को गालियाँ देंगे, फिर उन गालियों की जिम्मेदारी हम पर होगी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें बहुत बुरा वो शख्स है जो अपने बाप को गालियाँ दे। लोगों ने अर्ज़ किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने बाप को तो कोई भी गालियाँ नहीं देता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम दूसरे के बाप को गालियाँ दोगे तो वो भी तुम्हारे बाप को गालियाँ देगा। तो ये ऐसा ही है गोया तुमने अपने बाप को गालियाँ दिलवाई। कुतुबी ने और इब्न अरबी ने लिखा है कि इस आयत से फुकहा ने नतीजा निकाला है कि जो इताअत वाजिब ना हो और किसी गुनाह का सबब बने उसको तर्क कर देना चाहिए। और अल्लामा थानवी साहब ने लिखा कि क्योंकि बुतों को बुरा कहना मुबाह है, मगर जब वो किसी कार्य हराम का सबब बन जाए तो कभी हो जाएगा। इसलिए ये कायदा बताया गया कि अगर कोई कार्य मुबाह हराम का सबब बने तो वो हराम हो जाता है। आयत नंबर 109, वह अक्सम बिल्ला है जाहदा ऐमानहिम लइन जाअतहुम आयतुल लयुमिनुन्ना बिहा قل انما الايات عند الله وما يشعركم انها اذا جاءت لا يؤمنون। ترجمہ ہے، اور انہوں نے تمام ممکنہ صورتوں کے ساتھ بڑی بڑی قسمیں کھا کھا کر کہا تھا کہ اگر کوئی معجزہ ان کے پاس آئے گا تو وہ ضرور اس کو مان لیں گے۔ کہیے کہ معجزے تو بس اللہ ہی کے پاس ہیں، اور تم لوگوں کو کیا خبر کہ معجزے آ بھی جائیں تو بھی یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ آیت نمبر 110، ونقلب افئدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون۔ ترجمہ، اور اسی طرح ہم ان کے دلوں اور نگاہوں کو پھیر رہے ہیں جس طرح یہ پہلی مرتبہ اس پر ایمان نہیں لائے تھے، اور انہیں چھوڑ دیں گے ان کی سرکشی میں تاکہ پھر وہ اندھے بنے پھرتے ہی رہیں، کیونکہ انہوں نے حق کی تلاش اپنے اندر پیدا ہی نہیں کی، اس لیے وہ بھٹکتے رہے۔ اس کا اصل سبب یہ تھا کہ اگرچہ ان میں حق طلبی کی صلاحیت موجود تھی، مگر انہوں نے اس صلاحیت سے قطعاً کوئی کام لینا گوارا نہ کیا۔ اس لیے انہوں نے اپنی آنکھوں، کانوں، دلوں اور دماغوں کو حق طلبی کے تقاضوں سے ہٹائے رکھا۔ خدا نے شاید جمع کا صیغہ اس لیے استعمال فرمایا ہے کہ یہ اشارہ ہے سلسلہ علل الاسباب کی بیش شمار کڑیوں کی طرف، کیونکہ کافروں نے تلاش حق کے جذبے سے کام ہی نہیں لیا۔ اس لیے یہ ہزار معجزے بھی دیکھ لیں، ہدایت نام کی چیز ان کو میسر نہ ہوگی۔ یہ لوگ یوں ہی بھٹکتے رہیں گے، ان کی اسی ضد کی وجہ سے ان کے دل حق طلبی کی طرف سے ہٹا دیے جائیں گے۔ خدا کی طرف دلوں کو ہٹانے کی نسبت صرف اس لیے ہے کہ خدا تمام تکوینی سلسلوں کا مسبب الاسباب ہے، یہ مدارک میں لکھا ہے۔ اور محققین نے نتیجہ نکالا کہ خوارق عادت اور معجزات کا طلب کرتے رہنا طریق ہدایت نہیں ہے، طریق ہدایت صرف اتباع بینات ہے۔ یہ علامہ تھانوی صاحب نے لکھا ہے۔ خدا عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے، اور وارث قرآن حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں خدا تعجیل فرما دے، اور ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق نصیب ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔